خبر شامل کرتے ہیں سمندری سے سمندری انتظامیہ تجاوزات ختم کرنے میں ناکام ہو گئی حکومت احکامات کے باوجود سمندری سے تجاوزات ختم نہ ہو سکی دوسری جانب کاغذی کاروائی کے لیے کچھ اعلی افسران اپنی ذاتیات اور ضد کی بنا پر چند مخصوص کاروائی کرنے لگے سمندری چند افسران نے ذاتیات اور ضد کو مد نظر رکھتے ہوئے انصاف کی دھجیاں اڑا دی انتظامیہ کی جانب سے انتقامی کاروائی جبکہ دوسری جانب پسندیدہ تجاوزات کو ہاتھ تک نہیں لگایا گیا اس کاروائی کے خلاف آواز بلند کرنے پر افسران کی جانب سے جھوٹے مقدمات کا اندراج بھی کروایا جانے لگا سمندری عوام کی جانب سے ایسے کرپٹ رشوت خور کام چور افسران کے خلاف ایک بڑا احتجاج کرنے کا اعلان رپورٹ سید احمد رضا سہارا نیوز سمندری